مجھے ایسا کیوں لگ رہا ہے کہ آپ اپنے فیصلے سے خوش نہیں ہیں؟ نہیں ایسا نہیں ہے, مجھے زندگی میں چیلنجز اچھے لگتے, یو نو جینے کا ہونے کا احساس ہوتا ہے انسان. لیکن مجھے تو ایسا لگا جیسے آپ کو کسی چیز کے کھو جانے کا احساس ہو. کچھ پانے کے لیے کچھ کھونا تو پڑتا ہے, بس یہ سوچنے کی بات ہے کہ کیا کھویا اور کیا. آئی ڈونٹ نو, لیکن کوئی خاص وجہ جس نے آپ کا راستہ تبدیل کر دیا؟ آپ سے مل کے مجھے یوں لگا کہ آپ تو بالکل میرے جیسے ہیں, وہی آئیڈیلزم, وہی زندگی کا رومانٹک تصور. بلکہ آپ سے ایک سوال ہے, وڈ یو لائک ٹو بیکم واٹ آئی ایم رائٹ ناؤ, جسے یہ دنیا ایک کامیاب آدمی کہتی ہے؟ آئی ایم ناٹ شیور, ایکچولی ایک انویسٹمنٹ بورڈ کی میٹنگ ہے, تو اس دوران تقریب کے بارے میں بات کر لیں گے. گریٹ. سر عثمان ایک ایجوکیٹڈ لڑکا ہے اور اس کا زیادہ تر وقت ویسٹ میں گزرا. تمہیں کیا لگتا ہے سینی کہ یہ لڑکا عثمان جو ہے یہ علی سے بطول کو چھین لے گا؟ ہو سکتا ہے سر کہ بطول کو عثمان کی شکل میں کوئی آلٹرنیٹ مل جائے. نہیں نہیں دیکھو سینی, ہماری دنیا میں ایموشنس نہیں ہوتے, ہمیں پریکٹیکل ڈیسیژنس لینے پڑتے ہیں اور یہی ہماری کامیابی ہے. آپ کو کیا لگتا ہے علی آپ کی پریکٹیکل دنیا میں آنے کے لیے تیار؟ ہاں کامیابی تو ہے لیکن اس کے اصول, اس کے نظریات اور سب سے بڑھ کے بطول نہیں ہے. لیکن میرا خیال ہے کہ ڈیمانڈ فیکٹر نے اسے اپنا سب کچھ سیکریفائس کرنے کے لیے تیار کر دیا ہے. اب شاہد سے برابری کی اس دوڑ میں میرا خیال ہے کہ وہ بطول کو کھو دینے کے لیے بھی تیار ہے, لیکن میں ایسا نہیں چاہتا ہوں. میں چاہتا ہوں کہ اسے ہر فرنٹ پہ فتح ہو, چاہے وہ شاہد پر فتح ہو یا بطول کا حصول ہو. خیر ابھی تو اسے کڑے امتحان سے گزرنا ہے. سر لیٹ می ریمائنڈ یو, آپ یہاں پریکٹیکل نہیں اموشنس کی بات کر رہے ہیں. ہاں ہاں تو ہیومن بینگ نا میں بھی. سر بات یہ ہے کہ جب میں پہلی بار علی سے ملا تھا تو اس وقت اینٹی شاہد سینٹیمنٹ میری سوچ پہ حاوی تھا, لیکن بعد میں نے سوچا کہ علی میں تو بہت کچھ کر گزرنے کی صلاحیت موجود ہے. بہرحال تم حالات پہ نظر رکھو, مجھے یقین ہے کہ علی شاہد کے خلاف ضرور کامیاب ہوگا. لیکن ساتھ ہی مجھے یہ ڈر بھی ہے کہ بطول فرنٹ پہ شاہد کا مہرا عثمان کہیں کوئین کو نہ لے اڑے. تو سر کیا کوئی خفیہ چال چل رہی ہے؟ نہیں نہیں بالکل نہیں, یہ وہ جنگ ہے سینی جو بہرحال علی کو خود ہی لڑنی ہے. جسٹ انکریج ہے. ٹھیک ہے تو پھر عثمان کا کیا کرنا ہے؟ کچھ بھی نہیں, میرا ذاتی خیال ہے کہ بطول اب بھی علی کے منتظر ہے, عثمان کے بارے میں ڈیسیژن لینے میں کوئی جلد بازی نہیں کرے گی. کہاں رہ گیا تمہارا دوست؟ مجھے اسی کا انتظار ہے. ننی خالہ کہانی آپ نے لکھی ہے, کون سا کردار کب کہانی میں آئے گا کب کہانی سے جائے گا یہ تو آپ ہی جانتی ہوں گی. اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ جو کردار آپ نے کہانی میں شامل کیے ہیں یہ کہانی کو کس طرف لے کے بڑھتے ہیں. ویری انٹرسٹنگ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. لیں آ گیا. کیسا رہا تمہارا ڈنر؟ اور یہ بتاؤ کہ علی کیسا لگا؟ ڈنر بھی ٹھیک تھا اور علی بھی, بس کچھ ٹینس اور کچھ فکر مند سا تھا. محبت میں ناکام لوگ ایسے ہی ہوتے ہیں. ننی خالہ آپ جانتی ہیں علی کو؟ یار میں نے تمہیں ہنٹ دی تو تھی, آج پوری کہانی بھی سنا دیتا ہوں. بطول اور علی ایک دوسرے کو جانتے ہیں,
وہ دونوں ایک دوسرے کے دوست ہیں. بطول جس یونیورسٹی میں پڑھتی تھی علی وہاں پڑھاتا تھا. ایک اور عجیب کہانی سناؤں. علی آج کل جہاں کام کر رہا ہے اس کمپنی کا اونر, وہ بزنس ٹائکون بطول کے بھائی کا پروفیشنل رائیول ہے, اس کا دشمن. ہے نا عجیب اتفاق. اور علی کو یہ پتہ نہیں چلنا چاہیے کہ تم عثمان کے ساتھ ہو, اور عثمان امریکہ سے کیوں آیا ہے, اور پتہ نہیں بطول کیسے ریئیکٹ کرے گی. ننی خالہ ایک منٹ. اعظم مجھے علی سے ملنا ہے, یہ میرے لیے بہت زیادہ اہم ہے. مزار مجھے یہ بتاؤ کہ یہ کوئی سیریس اٹیک تھا یا ایسے کسی نے ڈرانے کے لیے کچھ کیا؟ ہاؤ ڈو آئی نو سر, لیکن گولی تو اصلی تھی, اور کوئی اس حد تک گزر جائے یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے. اور کیا سر ہم کو اس پہ شک ہونا چاہیے کہ اس کے پیچھے کون ہو سکتا ہے؟ شاہد کے علاوہ کون ہو سکتا ہے؟ میں نے اس کی دم پہ پیر جو رکھ دیا ہے, آج کے اخباروں میں جو تصویر چھپی ہے اس تصویر پہ وہ بلبلا اٹھا ہے. تو پھر اس کا مطلب ہے کہ اس نے ریٹیلیٹ کیا. ہاں کرے ریٹیلیٹ, لیکن میں نے اس کو اچھی طرح سمجھا دیا ہے کہ اس طرح کی وائلنس جو ہے وہ ناقابل برداشت. ہاں تو سلیم چشتی کا کیا ہوا؟ اور یہ علی کہاں ہے؟ ہاں جی سر, وہ سلیم چشتی کا بیٹا اعظم کراچی آیا ہوا ہے, اور آج اس کی علی سے ملاقات بھی ہے. مظہر مجھے لگتا ہے کہ بس دو تین دن کی بات ہے. سلیم چشتی ایک انویسٹمنٹ کی میٹنگ کے لیے آ رہا ہے, اور چیمبر نے اسے ایک ریسیپشن دیا ہوا ہے. مجھے لگتا ہے وہاں وہ اپنے فیصلے کا اعلان کرے گا. باقی تو سب کچھ ہو چکا ہے, وی ہیو ٹیکن کیئر آف ایوری تھنگ, بس فارمل اپروول کی بات ہے. ٹھیک ہے مظہر, سیمی اور علی آ جائیں پھر ملتے ہیں. ٹھیک ہے سر, ٹھیک ہے, تھینکس. تھینک یو. اوکے. Mr. Ali, right? جی سامی کیسی ہیں؟ میں ٹھیک. تھینک یو, تھینک یو. وہ مت سوچو جس سے رات کو نیند نہیں آئے. اب نیند کو لانے کے لیے اور بہت سارے طریقے جو ایک لیکچرر کے بس کی بات نہیں تھی. لیکن میرا سوال اپنی جگہ ہے, میں یہاں کیوں ہوں؟ پلکیں جھپک رہے ہیں خواب حیرت سے. میں تو کسی اور ہی بات کا پتہ کرنا چاہتی تھی, یہ راز تو کبھی نہ کبھی کھل ہی جائے گا. میں تتلیوں کے پیچھے نہیں بھاگنا چاہتا, اپنے سے بھی دور بھاگتا جا رہا ہوں. پلیز علی, میری سمجھ میں یہ شعر و شاعری بالکل نہیں آتی. آپ شاید اب تک ساری باتیں سمجھ چکی ہیں. علی یہ سب کچھ جانتا ہے؟ آئی ایم ناٹ شیور سر.
لیکن میں سلسلے میں ابھی کوئی بات کرنا نہیں چاہتا. اور وہ رکھا عثمان امریکہ میں رہتا ہے آج کل تو یہی ہے, اور میری اطلاع کے مطابق وہ بتول سے ملنے یہاں آیا ہے. ٹھیک, دیکھو جو چیمبر نے ریسیپشن دیا ہوا سلیم چشتی کے لیے, اس سے پہلے علی کو اس بات کا علم نہیں ہونا چاہیے. سر وہ تو بتول سے پہلے ہی اپنے تعلقات ختم کر چکا ہے. ٹھیک ہے, لیکن پھر بھی اس میں اس کی ہار تو ہے نا, اور وہ لڑکی بتول. ٹھیک ہے, بیٹا علی. امی آپ کیسی ہیں؟ بس بیٹا نیند نہیں آ رہی تھی, طبیعت ذرا پریشان ہوئی تو میں نے کہا لاؤ تم سے بات کر لوں, تم تو جاگتے ہی رہتے ہو. میں ابھی گھر نہیں پہنچا امی, غضب ہو گیا. کیا ہوا, خیریت تو ہے؟ امی پروفیسر قادری کا انتقال ہو گیا, اچانک ان کو دل کا دورہ پڑا اور بس چلے گئے. اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. یہ تو بہت برا ہوا بیٹا. امی میں بتا نہیں سکتا میں کیا محسوس کر رہا ہوں. امی مجھے لگتا ہے شاید کہیں میں بھی ان کی موت کا ذمہ دار ہوں, بلکہ ہم سب. نہیں بیٹا, تم اس کے ذمہ دار کیوں ہوئے؟ دیکھو موت کا وقت مقرر ہوتا ہے, تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. امی تم پریشان مت ہو, میں تمہارے پاس جلدی آ جاؤں گی. ٹھیک ہے امی, پلیز آپ پریشان مت ہو, میں آ رہا ہوں, بس آپ اپنا خیال رکھیے. پریشان مت ہونا, اب تم سو جاؤ, خدا حافظ. میں آپ لوگوں کا موڈ خراب نہیں کرنا چاہتی, لیکن ابھی تک سلیم چشتی والے معاملے پر کوئی پروگریس نہیں ہوئی. ہاں میری بھی کچھ سمجھ میں نہیں آیا کہ اعظم نے یوتھ کانفرنس میں آنے سے کیوں منع کر دیا. علی میرے خیال میں تم اسے ایک دفعہ دوبارہ کال کر لو. ہاں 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 ٹھیک ہے, وہ بھی کر لیں. ہاں ہاں کیوں نہیں, علی از دا وینر ہے نا علی. وینر یہ کیسے پتا کہ جیت کیا ہوتی ہے اور ہار کیا؟ تو علی مجھے آپ کی شاعری والی باتیں بالکل سمجھتا. کیسی شاعری؟ میں نے تو کوئی شاعری نہیں کی. میرے کہنے کا مطلب ہے کہ آپ جس طرح کی باتیں کرتے ہیں وہ باتیں میری سمجھ میں نہیں آتی. یس دیکھو لڑکے سنو, کانگریچولیشن. پیچھے مڑ کے دیکھا تو پتھر کے ہو جاؤ گے. پیچھے مڑ کے دیکھا تو پتھر کے ہو جاؤ گے, اس کا کیا مطلب ہے؟ میں نے تو پہلے ایسے نہیں سنا. ویسے تو یہ ایک شاعرانہ بات, لیکن اس کی بیس میتھولوجی, مطلب اس کا صاف ظاہر ہے کوئی میرا مذاق اڑا رہا ہے. علی کوئی آپ کا مذاق کیوں اڑائے گا؟
پیچھے مڑ کر دیکھو گے تو پتھر کے ہو جاؤ گے. کیا میرا اپنے ماضی سے کوئی رشتہ نہیں رہا؟ دیکھو نہ ہی یہ زیادہ سوچنے کا وقت ہے اور نہ ہی فیصلے کا. کمال ہے, میں یہاں اتنی ٹینشن میں بیٹھی ہوں اور تم کہہ رہی ہو سوچو مت. اٹس مائی برادر, پلیز. جی بھائی, السلام علیکم. کیا وہ ٹھیک تو ہے؟ اور جس کے ساتھ زندگی گزارنا ایک بہت بڑا چیلنج ہو. ایک منٹ عثمان صاحب, ہاؤ ڈے یو, آپ نے اشتہار دے دیا, حد ہو گئی. علی, ایوری تھنگ از ڈیسائڈیڈ. پرسوں سلیم چشتی کی چیمبر والی اسپیچ میں ہمیں اشارہ مل جائے گا کہ پروجیکٹ ہمارا ہے یا شاہد کا. سن لو. اٹس مائی برادر, پلیز. جی بھائی, السلام علیکم. کیا وہ ٹھیک تو ہے؟ اچھا, میں بتاتا ہوں آپ کو. کیا ہوا, خیریت؟ نہیں سر, اچانک میری امی کی طبیعت بہت خراب ہو گئی ہے. شی از ان ہاسپٹل. اوہ, اللہ خیر کرے. خیر علی, ڈونٹ وری, اللہ سب خیر کر دے گا, سب ٹھیک ہو جائے گا. سر مجھے لاہور جانا پڑے گا. میری بات سن لو, پرسوں رات کو سلیم چشتی کی اسپیچ کے بعد تم چلے جانا. تب تک تمہیں اس کی نظروں میں رہنا ہے. تمہاری والدہ کی طبیعت بالکل ٹھیک ہو جائے گی, ڈونٹ وری. لیکن سر علی, ڈونٹ وری, تمہاری والدہ کی طبیعت بالکل ٹھیک ہو جائے گی. جی سر. دیٹس لائک اے گڈ بوائے. دیکھو نہ ہی یہ زیادہ سوچنے کا وقت ہے اور نہ ہی فیصلے کا. کمال ہے, میں یہاں اتنی ٹینشن میں بیٹھی ہوں اور تم کہہ رہی ہو سوچو مت. اسٹوپڈ, آئی ہیو اے ٹف ڈیسیژن ٹو میک. اچھا یہ بتاؤ, جب تم اس سے ملی علی تمہیں کتنی بار یاد آیا؟ تمہارے خیال میں یہ ممکن ہے کہ وہ مجھے یاد نہیں آیا ہوگا؟ پھر بھی کوئی ایسا وقفہ, اے فیو مومنٹس جب علی تمہارے ذہن میں نہ رہا ہو. ہاں شاید ایک وقت ایسا تھا. او مائی گاڈ, میں کیا کہہ رہی ہوں. یہ السلام علیکم. بیٹھیے, اتنے تکلف کی بالکل ضرورت نہیں ہے. اب ہم سوری, وہ میں اپنی فرینڈ سے باتیں کر رہی تھی, تھوڑا سا لیٹ ہو گئی. وہی فرینڈ جو امریکہ میں ہوتی ہے؟ ہاں وہی. لیکن وہاں تو اس وقت آدھی رات ہوگی. ہاں آپ بھی تو رات کے راہی ہیں. ہاں یہ بڑی عجیب بات ہے کہ جب وہاں دن ہوتا ہے تو یہاں رات ہوتی ہے.
جب میں جاگ رہا ہوتا ہوں تو آپ سو رہی ہوتی ہیں. چلیے اس وقت تو ہم دونوں جاگ رہے ہیں. بتائیے آپ کو کچھ کہنا تھا. آپ سے بات کرنا اتنا مشکل کیوں ہے؟ کیونکہ آپ آسان باتیں کرتے ہیں اور مشکل باتیں کرنے کے لیے تھوڑا سوچنا پڑتا ہے. ہاں اور جاگنا بھی. یہ کیا ہے؟ آپ ایڈورٹائزمنٹ سیکشن میں کیا دیکھ رہے ہیں؟ کوئی زمین تو نہیں خرید رہے؟ نہیں میٹریمونیل کالم دیکھ رہا ہوں. ضرورت رشتہ کا ایک ایسا اشتہار آیا ہے جس نے مجھے چونکا کر رکھ دیا. آپ دیکھیں. میں کیوں دیکھوں؟ آئی تھنک آپ کو ضرورت ہے. بڑا ہی انٹرسٹنگ اشتہار ہے. ایک ایسے لڑکے کا جو امریکہ میں رہتا ہے, وہاں پڑھتا بھی ہے پڑھاتا بھی ہے, ایک کارپوریشن میں امپلائڈ بھی ہے, اور اسے ایک ایسی لڑکی کی تلاش ہے اپنی شریک حیات بنانے کے لیے جس نے کراچی یونیورسٹی سے پڑھا ہو, انگلش لٹریچر میں ماسٹرز کیا ہو, جو اپنے والدین کی اکلوتی بیٹی ہو, حسین ہو اور خود سر, اور جس کے ساتھ زندگی گزارنا ایک بہت بڑا چیلنج ہو. ایک منٹ عثمان صاحب, ہاؤ ڈے یو, آپ نے اشتہار دے دیا, حد ہو گئی. بتول پلیز ڈونٹ بی اپسٹ, میری بات کو سمجھنے کی کوشش کریں, یہ دیکھیں تو صحیح. اب سمجھنے کو کیا رہ گیا ہے؟ میں نے سوچا تھا. کیا سوچا تھا آپ نے؟ اچھا یہ دیکھیں تو صحیح, یہ کمپیوٹر سے پرنٹ کیا, پھر اس پہ چپکایا, اور آپ دیکھ ہی سکتی ہیں. او گاڈ. لہذا یہ اشتہار اخبار میں نہیں اخبار پہ چھپا تھا, اور یہ صرف ایک ہی لڑکی کے لیے. یو نو واٹ, یو آر ٹو مچ. سمجھ نہیں آتا میرے جیسی لڑکی, مطلب خود سے لڑکی کے ساتھ زندگی گزارنا ایک بڑا چیلنج ہے. اور میں یہ چیلنج کھلے دل سے قبول کرتا ہوں. خود سے لڑکیاں اتنی جلدی مانتی نہیں ہیں ویسے. علی سلیم چشتی والے ریسیپشن کے لیے تمہارا انویٹیشن کارڈ تمہیں مل جائے گا. میں تو وہاں جاؤں گا نہیں, لیکن تم ایک کام کرنا, سلیم چشتی کے آس پاس رہنا تاکہ ارد گرد کے لوگ یہی سمجھیں کہ تم ایک دوسرے کو جانتے ہو. یوسف صاحب, آئی ایم ناٹ فیلنگ ویل, آئی تھنک آئی ہیو ٹو گو ہوم ناؤ. شیور, سوری میں تو غلطی ہو گئی کہ آپ کو خامخواہ بلوا دیا. علی سیمی کو چھوڑ دو اور راستے میں کسی ڈاکٹر کو دکھا لینا. جی سر. نہیں یوسف صاحب, تھینک یو سو مچ, میں میڈیسنس لے رہی ہوں, میں خود چلی جاؤں گی ڈرائیور کے ساتھ. نہیں آئی تھنک میں تمہارے ساتھ چلتا ہوں, کم از کم گھر تک تو تمہیں چھوڑاؤں گا. پلیز علی, میں آپ کو بودر نہیں کرنا چاہ رہی. آئی ایم فائن, میں چلی جاؤں گی. نہیں نہیں, اٹس فائن. نہیں, میرا خیال ہے کہ علی آپ سیمی کو چھوڑ. علی میرا بھی یہ خیال ہے کہ آپ کی ضرورت چھٹی ہے تو میں ساتھ جانا چاہوں گا. اوکے چل. سیمی, میں نے تمہیں کہا تھا نا آفس نہ جاؤ, تمہاری طبیعت ابھی ٹھیک نہیں ہے. میں ٹھیک ہوں, ان سے ملے. علی میرے آفس میں آتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میں جانتی ہوں آپ کو, سیمی نے آپ کا بہت ذکر کیا ہے. نہیں نہیں, میں چلتا ہوں, آپ کی طبیعت ٹھیک نہیں, آپ آرام کریں. علی یہاں تک آ گئے تو پلیز آئیے نا, ہمارا گھر ہے, تھوڑی دیر تو بیٹھیے. اچھا اچھا نہیں لگتا یار, دروازے تک آ کر آپ چلے جائیں. آئیے بیٹا. تھینک یو. تھینک یو. سیمی تو ابھی آرام کرے گی, میں آپ کے لیے چائے لے کے آتی ہوں. بیٹھو. جی.
سامی، انہیں کارڈس پہ لکھ لکھ کے اپنی شاعری کا شوق پورا کرتی ہے۔ ارے میں تو آپ سے پوچھنے آئی تھی چائے میں کتنی چینی لو گی۔ ایک چمچ پلیز۔ چلیے میں لے کے آتی ہوں۔ Yes. اچھا تو پھر جناب کو سیمی نے کوئی میسج بھیجا؟ نہیں، یہ تو ایک پرانا خط ہے، ایسے ہی بس۔ اچھا علی، میں ابھی تو تم سے صرف یہ پوچھنے آیا تھا کہ تم سلیم چشتی سے مل رہے ہو تو اسے کوئی گفٹ وغیرہ دے رہے؟ گفٹ؟ کیسا گفٹ؟ بھئی کچھ بھی دے سکتے ہو، لائک جسٹ کوئی موبائل سیٹ، آئی پیڈ، کوئی اچھا سا لیپ ٹاپ۔ وائے؟ یوسف صاحب کے ساتھ یہ طے ہوا تھا کہ پروجیکٹ کے بارے میں کوئی بات نہیں ہوگی۔ ہاں صرف وہ یہی چاہتے تھے نا کہ کسی طرح میں اس کے ساتھ میڈیا پہ نظر آ جاؤں۔ دیکھو علی، یہ بہت ضروری ہے کہ تم سلیم چشتی سے بات کرو۔ میں اسے بات نہیں کرنا چاہتا، تم اس کو یہ بتاؤ کہ ہم اس کی ہیلپ کرنا چاہتے ہیں، ایون اگر رینسم دینا ہے تو بھی۔ اور شاہ جی کا بہت اثر رسوخ ہے لیکن وہ اس معاملے میں ہاتھ نہیں ڈالنا چاہتے۔ کیا آپ کے خیال میں یہ کوئی سیاسی معاملہ ہے؟ کیونکہ سلیم چشتی تو اتنا امیر آدمی نہیں، مجھے لگتا ہے ضرور کوئی اسے بلیک میل کر رہا ہے۔ علی، آئی ڈونٹ نو، ہو سکتا ہے کہ ان سے کوئی غلطی ہو گئی ہو۔ وہ جو اعظم کا دوست ہے، کیا کوئی بگ شاٹ ہے وہ؟ ہاں، میں اسے ایک دفعہ اعظم کے ساتھ ملا تو تھا لیکن میں اس کے بارے میں اتنا کچھ جانتا نہیں۔ خیر یہ اتنا ضروری بھی نہیں ہے، تم ابھی سلیم چشتی سے فون پہ بات کرو اور اس طرح بات کرو کہ اسے پتہ چل جائے کہ ہم اس کی ہیلپ کرنا چاہتے ہیں۔ تم ابھی بات کرو اسے اعظم کے دوست کی حیثیت سے، رائٹ؟ رائٹ سر۔
سیمی کو کیا ہوا؟ اس کی تو جسٹ صرف طبیعت صحیح نہیں تھی، اس وجہ سے وہ آفس نہیں آ رہی تھی، سمپل۔ پتہ نہیں وہ کہاں ہیں، کئی دفعہ اس کو فون کیا لیکن اٹھاتی نہیں۔ اس دن اس کے گھر پہ بھی گیا، نہ وہ تھی نہ اس کی امی۔ میں تو شاہد کی نفس پہ حیران ہوں۔ آج کل کا بزنس بھی ایک طرح کی جنگ ہے جو پستولوں سے لڑا جا رہا ہے۔ اور لاہور میں آپ کی مدر بھی آئی سی یو میں۔ علی پلیز آپ واپس چلے جائیں۔ واپس؟ بطول کا فیصلہ کس کے حق میں ہوگا، علی یا عثمان؟ یہ جاننے کے لیے دیکھیے ڈرامہ سیریل کون ستارے چھو سکتا ہے۔